روزے کی حالت میں یہ بھی ہے کہ صحبت سے اس سے بچا جائے، کیونکہ ایک واقعہ جو آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، پھر ایک بوڑھا شخص آیا، اور جو ہے نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا روزے کی حالت میں اپنی بیوی کے پاس میں بیٹھ سکتا ہوں، کیا اس کا بوسہ لے سکتا ہوں؟ تو اللہ کے رسول سے کہا کہ ہاں، اور وہ چلا گیا۔ پھر ایک نوجوان آیا، انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی آ کر انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول کیا میرے بیوی کے پاس بیٹھ سکتا ہوں، کیا اس کو بوسہ لے سکتا ہوں؟ اللہ کے رسول کو نہیں، منع کر دیا۔ تو صحابہ نے پریشان کہ ایک شخص آیا اللہ کے رسول سے کہا کہ کر سکتا ہے، دوسروں کو منع کر دیا۔ تو اللہ کے رسول وسلم کہا کہ نہیں، وہ بوڑھا ہے، لیکن جوان کو منع کیا گیا ہے۔ تو جوان کو آدمی کو چاہیے کہ وہ جو ہے روزے کی حالت میں اس طرح کسی کو یہ ہے کہ اگر اس میں اپنے آپ کو روکنے کی طاقت ہے، صحت رانی اس کے اندر نہیں جاگتی تو الگ چیز ہے، لیکن یہ کہ اس چیز میں وہ بچے روزے کی حالت کے اندر جو ہے جوان اگر شخص ہے تو اپنی بیوی کے پاس میں بیٹھنے سے بوسہ لینے سے اس کو اجتناب کرنا چاہیے۔